فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر زنجیر میں بن کر مت رہنا قائد کا ہے ہم کو یہ کہنا کوئی بھی نہیں تیرا ثانی کوئی بھی نہیں تیرا ثانی اس دیش کا ہے تو ہی بانی تلوار اٹھا طاقت بن کر چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر الطاف حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر اولاد ہے تو سر سید کی اولاد ہے تو جب دھرتی ہے جاگیر تیری جب دھرتی ہے جاگیر تیری کیوں بدل نہیں تقدیر تیری ہر دور میں خود کو لٹوایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر الطاف حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر تحریک کے ہم ہیں پروانے الطاف حسین کے دیوانے پیغام مہاجر دینا ہے پیغام مہاجر دینا ہے قائد کا یہ ہم کو کہنا ہے پرچم مہاجر لہرایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر جیے مہاجر الطاف حسین نے فرمایا پیغام مہاجر پھیلایا چل اٹھ رے مہاجر جا ذرا اے وقت کڑا سر پہ آیا جیے مہاجر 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 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بابائے مہاجر قوم بانی و قائد تحریک الطاف حسین بھائی، اس ویڈیو بریفنگ میں میرے ساتھ موجود ڈپٹی کنوینر قاسم رضا بھائی، رکن رابطہ کمیٹی مصطفیٰ عزیز آبادی بھائی، اور ہماری اس ویڈیو بریفنگ کو جہاں جہاں دیکھا اور سنا جا رہا ہے، قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے چاہنے والوں، وفا پرستوں، السلام علیکم۔ آج کی یہ انتہائی اہم ویڈیو بریفنگ ہے، اور اس ویڈیو بریفنگ کے حوالے سے جو اہم نکات ہیں، ان نکات کو بیان کرنے سے پہلے، اس سے قبل میں چاہوں گا کہ ہم ایک جو انتہائی اہم اعلان ہے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی ہفتہ
2 फरवरी को इंतहाई एक तारीख़ी, अहम और इनकलाबी खिताब करने जा रहे हैं। आप सबसे ये गुजारिश है कि अल्ताफ़ भाई के इस अहम, तारीख़ी और इनकलाबी खिताब को सुनने और देखने के लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन्स और लैपटॉप्स और जो आपके दीगर लवाज़मात हैं, यानी लाइट का बंदोबस्त और जो पैकेजेस होते हैं, और इंडिविजुअल सतह पे और कलेक्टिव सतह पे, और जो फैमिलीज़ अल्ताफ़ भाई के जो खिताबात देखती हैं और सुनती हैं, ज़रूर 2 फरवरी बरोज़ हफ्ता को इंतहाई अहम, तारीख़ी और इनकलाबी खिताब है क़ायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई का। मैं इंजीनियर साथियों से दरख्वास्त करूँगा कि इस हवाले से जो आप साथियों की काविशों से आपने जो प्रोमो बनाया है वो नाजरीन को दिखाएं। अहम ऐलान। अजीज तहरीक साथियों, अस्सलाम वालेकुम। मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के बानी कायद और बाबाए महाजिर कौम जनाब अल्ताफ़ हुसैन मुल्क 2 फरवरी 2019 बरोज़ हफ्ता सोशल मीडिया के जरिए बराह रास्त खिताब करेंगे और अपनी किताब में इंतहाई अहम, इनकलाबी और तारीख़ी ऐलान करेंगे। एमकेएम की राब्ता कमेटी ने पाकिस्तान समेत दुनिया भर में मुकीम वफापरस्त माओं, बहनों, बेटियों, बुजुर्गों, नौजवानों, तलबा और तालिबात, बिलखुसूस मिलीनियल से अपील की है कि वो 2 फरवरी 2019 बरोज़ हफ्ते को क़ायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन का बराह रास्त खिताब मुलाज़ा करने के लिए खुद को तैयार रखें। जनाब अल्ताफ़ हुसैन का बराह रास्त खिताब और इंतहाई अहम, इनकलाबी और तारीख़ी किताब सुनने के लिए अपने मोबाइल फोन, कंप्यूटर, लैपटॉप, नेटवर्क डेटा, बिजली का इंतजाम और दीगर जरूरी इंतजाम पहले से ही कर लें ताकि किसी भी किस्म की मुश्किल का सामना न करना पड़े। राब्ता कमेटी ने खुद की जद्दोजहद करने वाले मौजूद पश्तून और दीगर कौमियतों से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद से भी अपील की है कि वो बराए मेहरबानी जनाब अल्ताफ़ हुसैन के इस अहम किताब को लाजमी सुने और इस पैगाम को मज़लूम कौमियतों में ज़्यादा से ज़्यादा फैलाएं। क़ायद तहरीक जनाब अल्ताफ़ हुसैन की किताब के वक्त से जल्द ही आगाह किया जाएगा। शुक्रिया। क़ायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफ़ा परस्तों, ये आपने प्रोमो देखा जो अल्ताफ़ भाई का अहम, तारीख़ी और इनकलाबी खिताब 2 फरवरी बरोज़ हफ्ता को होने जा रहा है। इस ज़िम्न में जो इसका वक्त होगा अल्ताफ़ भाई के ख़िताब का, वो और उसका जो लिंक है वो आपको अनकरीब इंशाल्लाह दे दिया जाएगा और सोशल मीडिया पे जारी कर दिया जाएगा। तो इसको ज़रूर देखना है और इसको शेयर, जो आपके अहबाब हैं सबको शेयर करना है और उनको बताना है कि ये इंतहाई अहम, तारीख़ी और इनकलाबी खिताब है। इसमें अल्ताफ़ भाई इंतहाई अहम ऐलानात भी फरमाएंगे, तो इसको ज़रूर देखना है। अब इस वीडियो ब्रीफिंग के हवाले से जो आज हम जमा हुए और जो हमारे पास नुकात हैं, और एक इंतहाई अलार्मिंग नुक्ता जो मैं बयान करना चाहूँगा इस वीडियो ब्रीफिंग के तवस्सुत से आप सबकी खिदमत में, वो ये है कि आप और हम सब जानते हैं कि क़ायद तहरीक अल्ताफ़ हुसैन भाई की जिद्दोजहद जो है वो 40 बरस से ज़ायद पर मुहित है। और अल्ताफ़ भाई पाकिस्तान के और उस खित्ते के वाहिद रहनुमा हैं कि जिन्होंने कभी उसूलों पर कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया। पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट, फौज, ISI और दीगर मुक़्तदिर हलक़े और इदारे और अफराद, उन्होंने अल्ताफ़ भाई को हर तरह का लालच देने की कोशिश की, डराने धमकाने की कोशिश की गई और अल्ताफ़ भाई को पाबंद सलासल भी किया गया। मगर अल्ताफ़ भाई ने अपने उसूलों का सौदा नहीं किया। अल्ताफ़ भाई, उनकी पूरी तहरीक और उनका नज़रिया उसूलों पर रहा है और
جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے ہر طریقے سے کوشش کر لی، مگر وہ الطاف بھائی کو نہ خرید سکے نہ جھکا سکے. الطاف بھائی ہمیشہ سچ بولتے ہیں، حق بولتے ہیں، اور الطاف بھائی کی پوری تحریکی جدوجہد اور قربانیاں آپ کے اور ہم سب کے سامنے ہیں، اور ہم اور آپ ان کے فالوور ہیں. اب 22 اگست 2016 کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ نے، فوج نے، ISI نے جو سازشیں کی، بالخصوص اس کے بعد اور اس سے قبل، تو پوری ایک تاریخ اس اسٹیبلشمنٹ کی سازشوں سے بھری پڑی ہے. یہ غداران قوم، چاہے وہ PIB ٹولہ ہو، بہادر آباد ٹولہ ہو، PSP ٹولہ ہو، حقیقی ٹولہ ہو، یا دیگر ٹولے ٹولیاں ہوں، انہوں نے اپنے ظرف و ضمیر کا تو سودا کیا ہی کیا، اپنی قیمتیں لگوائیں، سرنڈر کرنے والوں کے آگے سرنڈر کیا ہی کیا انہوں نے. مگر اب یہ جو عمل کرنے جا رہے ہیں، یہ پوری قوم کا سودا کرنے کے جا رہے ہیں. یہ بے غیرت، اور اسپیشلی یہ بہادر آباد ٹولہ. آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ الطاف بھائی نے ڈے 1 سے آج تک ان مشکل حالات کے باوجود جو شہداء لاپتہ اور اسیر ہیں، ان کے اہل خانہ، ان کی داد رسی کی الطاف بھائی نے ہمیشہ، آج بھی ان مشکل حالات میں بھی. مگر یہ بہادر آباد ٹولہ، یہ آج کل جو کر رہا ہے ان شہداء کی فیملیز کے ساتھ، لاپتہ ساتھیوں کی فیملیز کے ساتھ، اور اسیر ساتھیوں کی فیملیز کے ساتھ، آپ اور ہم سب اس سے آگاہ ہیں کہ ان کے ساتھ کیا سلوک روا رکھا جا رہا ہے. ان کی داد رسی کی جا رہی ہے کہ نہیں کی جا رہی، آپ اور ہم سب بخوبی آگاہ ہیں. یہ بے غیرت، یہ بک گئے. ان کی گاڑیاں دیکھیں کہ کن گاڑیوں میں یہ ٹریول کرتے ہیں، اور شہداء اور لاپتہ اور اسیر ساتھیوں کی فیملیز کن حال میں. وہ ساتھی جو جب انہوں نے، رینجرز نے یہ چھاپا مارا تھا اور ساتھیوں کو وہاں سے گرفتار کر کے لے گئے تھے 2015 میں 11 مارچ، تو وہ ساتھی 4 برس ہونے کو آئے ہیں. ان میں سے 26 ساتھیوں کو آج تک ان کی فیملیز کو یہ رلا رہے ہیں. اور ان فیملیز کی داد رسی جو کچھ بھی ممکن ہے قائد تحریک الطاف حسین بھائی کرتے ہیں. اب انہوں نے، آپ سب جانتے ہیں کہ 92 کے آپریشن میں ہمارے جو فوجی آپریشن جو مسلط کیا اور جو ظلم کیا اس فوج نے 92 کے آپریشن میں، اس اسٹیبلشمنٹ نے، اس ISI نے، اس میں ہمارے 28 ساتھی لاپتہ ہوئے اور وہ آج تک لاپتہ ہیں. اور اس کے بعد کے برسوں میں، وہ اسپیشلی 5.25 ساڑھے 5 سال کے آپریشن میں 500 سے زائد ساتھی لاپتہ ہیں. اور یہ بے غیرت بہادر آباد ٹولہ جو اس وقت وفاقی حکومت کا حصہ بنا ہوا ہے، یہ بے غیرت ٹولہ کہ جس کا وفاقی وزیر قانون ہے فروغ نسیم، ان سب نے مل کر ہتھیار ڈالنے والوں کے آگے ہتھیار ڈال دیا.
जो मिसिंग पर्सन्स हैं उनकी फैमिलीज को उनकी दादरसी नहीं की जा रही. जो शोहदा की फैमिलीज हैं, उनके अहले खाना हैं, उनका दुख, दर्द, तकलीफ़, मसाइब, जो असीर साथियों के अहले खाना है, उनके दुख, दर्द और तकलीफ़ और मसाइब. मगर इन्होंने इन बेगैरतों के टोले ने, गद्दारों के टोले ने उन फैमिलीज़ को बुला के, जो लापता साथियों की फैमिलीज़ हैं, उनको बुला के उनसे एक परफॉर्मा भरवाया जा रहा है. और ये बेगैरत कह रहे हैं कि जो लापता हैं उनका कंपनसेशन आप ले लीजिए 5 लाख रुपए. मैं इंजीनियर साथियों से कहूँगा और मैं वो पढ़ के सुनाऊंगा, जो इन बेगैरतों ने ये बुला के उन मिसिंग साथियों को ढूंढने के बजाय जो ये रेंजर्स ने और इन इदारों ने, इस आईएसआई ने, इस फौज ने उठाए, जिसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कमीशन बनाया है, ये उनके केसेस की पैरवी तक नहीं कर रहे और उन फैमिलीज को बुला के उनसे परफॉर्मे भरवाए जा रहे हैं, उनको मजबूर किया जा रहा है और उनको यह कहा जा रहा है कि आप ये कॉम्पनसेशन ले लें. कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई और एमकेएम का एक जिम्मेदार और एक कारकुन जो अल्ताफ भाई के फॉलोअर्स हैं, वो इसको रिजेक्ट करते हैं कंप्लीटली और इन बेगैरतों को बता देना चाहते हैं कि तुम ये जो जुल्म कर रहे हो, इसका अल्लाह ताला जो बदला लेगा तुमसे. मगर इंशाअल्लाह उल अजीज हम कानून के दायरे में रहते हुए तुमसे एक एक इस जुल्म का बदला लेंगे और तुम्हें छोड़ेंगे नहीं हम. एक एक अल्ताफ भाई का फॉलोअर और तहरीक का फॉलोअर, वो हमारे सरों के ताज हैं, अल्ताफ भाई के सिपाही हैं और अल्ताफ भाई एक एक शहीद, एक एक लापता और एक एक असीर साथी और उनके अहले खाना, उनकी दादरसी हम जारी रखेंगे. और इस मामले को हम इंटरनेशनल फोरम्स पे और ह्यूमन राइट्स जितनी अंजुमनें हैं, एसोसिएशंस हैं, ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उन तक हम जहां पहुंचा रहे हैं उनको मजीद पहुंचाएंगे. और ये यहां पर मैं इंजीनियर साथियों से कहूंगा कि वो परफॉर्मा दिखाएगा जो इन फैमिलीज, इनके अहले खाना को बुला के इनसे जो भरवाया जा रहा है, उन पे दबाव डाला जा रहा है कि केस वापस लो. ये मैं पढ़ के सुनाता हूं. ये इन बेगैरतों ने ये जो परफॉर्मा है, इन फैमिलीज को बुला के इन पे दबाव डाला जा रहा है. ये ऊपर है स्टार्टिंग में कि हल्फिया बयान आईडी नंबर. मैं हल्फिया बयान देती हूं कि मेरा बेटा, शौहर, भाई, नाम मुसम्मी वल्द, CNIC नंबर, पता मौरखा, ये डेट को लापता हो गया था, जिसका केस नंबर CP 37/7 बहवाला सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और मिसिंग पर्सन कमीशन में चल रहा है, जिसकी मुख्तलिफ तारीखों में JITs भी हुई, लेकिन मेरे बेटे, भाई, शौहर का पता न चल सका. काफ़ी अरसा हो चुका है. बाद अज़ां अब इस सिलसिले में गवर्नमेंट ऑफ सिंध से हमारी फैमिली को कंपनसेशन के तौर पर मुबल्लग 5 लाख बजरिया चेक नंबर डैश तारीख डैश दिया है. अब मेरे केस को अरसा डैश साल हो चुके हैं. मजीद बरा के मिलने की कोई सूरत नहीं है. बाद अज़ां ऐसी सूरत में हम मजीद इसकी पैरवी नहीं कर सकते, लिहाजा मेहरबानी फरमाकर हमारा केस ख़त्म किया जाए. दस्तखत वारिस, गवाह, 2 गवाहान, नाम, वल्दियत, CNIC नंबर, मोबाइल नंबर और पता. ये है बेगैरत बादराबाद टोला गद्दार. ये इन फैमिलीज को, इन मिसिंग पर्सन्स की फैमिलीज को
लापता साथियों की फैमिलीज को, जो दुनिया के सामने इस रेंजर्स ने, इस फौज ने, इस आईएसआई ने उठाया, जिसके गवाहान मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट में केस चल रहा है, लापता कमीशन कायम किया जा चुका है। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल इस कमीशन के सरबराह हैं और उनके कमेंट्स भी रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। पार्लियामेंट में इस पे बात हो चुकी है, सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी इस पे मीटिंग्स कर चुकी है, और ये बेगैरत टोला बोल रहा है कि तुम केसेस वापस ले लो, अपना केस वापस ले लो, ये कॉम्पनसेशन ले लो और सौदा कर लो। इंसान के माल की तो कोई कॉम्पनसेशन हो सकती है, मगर किसी जीते जागते इंसान का शहीद होना या उसका गायब कर दिया जाना, लापता कर दिया जाना, उसकी कॉम्पनसेशन नहीं होती। तुम अपने घरों से करवाओ ना। तुम्हारे घर का कोई फर्द लापता होता तो तुम्हें दर्द होता बेगैर तो। इसको कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई, पूरी एमकेएम इसको टोटली रिजेक्ट करती है। मैं एक बार फिर कहता हूं कि ये हम मामला ये पूरी दुनिया में उठा रहे हैं, जहां पर हम इसको मजीद लेके जाएंगे। इनको भी ये जो बेगैर, ये जो करते फिर रहे हैं और ये जो चाले चल रहे हैं, तुम इतने बेगैरत हो कि तुम जिस फैमिली को 5 लाख रुपए की कॉम्पनसेशन दे रहे हो, हमें पता है कि उस एक कॉम्पनसेशन के पीछे तुमने 2-2, 3-3 करोड़ पकड़े होंगे। बेगैर तो तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफा परस्तों, अल्ताफ भाई ने इन बेगैरतों को कई बार कहा था कि तुम जाके रेंजर्स के हेडक्वार्टर के सामने मुजाहरा करो, और रेंजर्स उठा के ले गई है ना, तो रेंजर्स के हेडक्वार्टर के सामने तुम मुजाहरा करो। इन्होंने नहीं किया एक मुजाहरा, ये टाल मटोल से काम लेते रहे। मैं इंजीनियर साथियों से कहूंगा कि जो मुजाहरे किए, जो प्रेस क्लब के बाहर या दीगर मकामात पर, वो दिखाइएगा वो तस्वीर कि छोटे छोटे बच्चे, वालिदैन, खवातीन, बुजुर्ग, ये कराची प्रेस क्लब के बाहर। ये वो तस्वीर हैं जो कराची प्रेस क्लब, दीगर मकामात पर, मुख्तलिफ मौक़े पर अल्ताफ भाई की खुसूसी हिदायत पर ये मुजाहरे किए हुए। और ये बेगैरत आज कह रहे हैं कि कॉम्पनसेशन दे देंगे, उन पर दबाव डाला जा रहा है, उन फैमिलीज पर। मैं इंजीनियर साथियों से कहूंगा कि वो भी दिखाएगा जो एक टीवी का, कि ये फारूक सत्तार, पिछले बरस की बात है ये, कि इन्होंने जो अदम दिलचस्पी की है इन बेगैरतों ने, और ये उसके सामने पेश नहीं हो रहे, और कोर्ट ने ये रिमार्क्स दिए थे। ये आप देखें कि कोई वकील तक पेश नहीं हुआ। कि एमकेएम की लापता अफराद की बाजियाबी पर अदालतों से अदम दिलचस्पी, ये गुज़िश्ता बरस 25 जनवरी की ये है, 28 जनवरी। तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वाले वफा परस्तों, ये बेगैरत, ये गद्दार, इन्होंने, मैं एक बार फिर कहूँगा कि जहाँ अपने ज़र्फ़ व ज़मीर का सौदा किया, अब ये बेगैरत कौम का सौदा करने जा रहे हैं। बेगैरत
इनको नाच गानों से फुर्सत नहीं है, इनको ना शोहदा की फैमिलीज नजर आती हैं, ना लापता साथियों की फैमिलीज, ना असीर साथियों की फैमिलीज, ना उनकी दादरसी करते हैं ये। मैं यहां पर इंजीनियर साथियों से दरखास्त, मैं इस वीडियो ब्रीफिंग में जो कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की एफर्ट्स मुख्तलिफ जो गुज़िश्ता बरसों रही हैं, सिर्फ मैं स्पेसिफिकली यहां पर जो लापता साथी हैं उनकी फैमिलीज के हवाले से और जो रिपोर्ट हुआ है मीडिया में उस हवाले से बात करना चाहूँगा कि मैं इंजीनियर साथियों से कहा, डॉन की एक खबर है और ये 22 फरवरी 2010 की है। इसको ब्रीफली दिखा दीजिएगा कि ये फरवरी 22 2010, फैमिलीज ऑफ मिसिंग एमकेएम वर्कर्स स्टिल होपफुल। अब ये वो फैमिलीज हैं, ये बात हो रही है 92 के फौजी ऑपरेशन की जिसमें 28 साथी जो है लापता। इसमें सेकंड पेज पे जाएगा, मैं सुप्रीम कोर्ट के वो ऑर्डर दिखाना चाहूंगा, उसको स्क्रॉल कीजिएगा, सेकंड पेज पे जाइएगा। ऊपर जाइएगा सेकंड पेज पे, नो नीचे जाइएगा, नीचे जाइएगा, 3-4 पैराग्राफ नीचे जाइएगा। कीप गोइंग, कीप गोइंग, कीप गोइंग, कीप गोइंग। हाँ, इसके बाद वाला जो ना, इसके बाद वाला पैराग्राफ, बस यहाँ रोक दीजिएगा। जैस अब ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि इट वाज ओनली लास्ट मंथ, यानी ये फरवरी 2010 की बात हो रही है, उससे कबल एक महीने यानी जनवरी 2000, that the Supreme Court finally ordered the registration of FIRs to bring the years-old incidents on record and investigation against the police officials concerned. ये सुप्रीम कोर्ट का हुक्म है और ये बेगैरत सौदा करने जा रहे हैं। अब मैं इंजीनियर साथियों से कहूंगा कि इसके बाद डॉन की ही खबर है और मई 2016 MKM submits list of missing party workers in Supreme Court. अब यहां इस बात को गौर कीजिएगा कि ये 22 अगस्त से कबल की बात हो रही है कि कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई दिन रात उसका फॉलोअप रख रहे हैं और ये खबर कह रही है कि जो रिपोर्ट हुई है कि द मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MKM ऑन मंडे इन्फॉर्म द सुप्रीम कोर्ट while submitting a list of 171 missing workers that 100 of their workers have gone missing during the current year. ये सिर्फ एक साल की बात हो रही है, ये 2016 की बात हो रही है और ये ऑपरेशन 2013 सितंबर से जारी है और इस ऑपरेशन में ये जो हालिया ऑपरेशन है इसमें 500 से जायद कारकुनान इस वक्त मिसिंग है। ये सुप्रीम कोर्ट में। इसके बाद अब आप आ जाएं अगली उस पे, ये जियो की है रिपोर्ट नेक्स्ट में कि सेनेट की ह्यूमन राइट्स कमेटी आस्क्ड रेंजर्स अबाउट मिसिंग पर्सन्स इन कराची। ये सेनेट की स्टैंडिंग कमेटी ऑन ह्यूमन राइट्स। अब इसके बाद नेक्स्ट पे आ जाएगा और ये अगली उस पे ये बेगैरत रेंजर्स क्या कह रही है कि MKM मैन इन हाइडिंग नॉट मिसिंग रेंजर्स। ये इसी सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है कि द पाकिस्तान रेंजर्स claimed on Friday to have found evidence suggesting that Muttahida Qawmi Movement founder Altaf Hussain had asked the workers to go into hiding and said instances of activists willingly disappearing should not be counted as cases of missing persons. ये है बेगैरत रेंजर्स जिसने इन साथियों को
ان کے اہل خانہ کے سامنے, ان کے رشتہ داروں کے سامنے, اگر وہ کاروبار کر رہے ہیں تو ان کے کاروبار کی جگہ سے, اگر وہ جاب کر رہے ہیں تو ان کی جاب کی جگہ سے, یا پھر راستے میں سے عوام کے سامنے اٹھا کے لے کے گئے اور ڈس اپیئر کر دیا, مسنگ پرسن. اور یہ بے غیرت رینجرز بول رہی ہے کہ یہ مسنگ کاؤنٹ نہ کیا جائے, کہ الطاف بھائی نے کہا ساتھیوں سے کہا کہ بھائی جو حالات ہیں اس میں آپ احتیاط برتیں نا. تو بہت سے ساتھی گھروں پہ نہیں رہتے, تو یہ بے غیرت رینجرز بول رہی ہے کہ کہنے کا مقصد یہ تھا کہ آپ مسنگ ہو جائیں نا. اتنے بے غیرت ہیں یہ, اور ان بے غیرتوں کا ساتھ یہ غداروں کا ٹولہ دے رہا ہے. یہ سب مل کے, یہ بے غیرت جا کے وہاں پر ڈیفینس میں کلفٹن میں جا کے وہاں پر کھانے بھی ساتھ کھاتے ہیں انہی رینجرز کے ساتھ بیٹھ کے. ان بے غیرتوں کو یہ نہیں ہوا کہ رینجرز کے ہیڈ کوارٹر کے سامنے جا کے مظاہرہ کریں جس کے ایویڈنسز ہیں. ایک ایویڈنس یہ ہوتا ہے کہ میں نے اپنی آنکھ سے دیکھا, ایسے ایسے ایویڈنسز ہیں کہ اس کی ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں, باقاعدہ ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں, اور ان ویڈیو فوٹیجز میں جس ساتھی کو اٹھایا گیا اس کی ماورائے عدالت شہادت بھی ہوئی. ویڈیو فوٹیجز ہیں کہ رینجرز نے اٹھایا اور وہ لاپتہ ہیں آج تک. یہ بے غیرت بولنے کہ کمپنسیشن لے لیں. کس بات کی کمپنسیشن لے لیں؟ انسان کی جان کی, ایک انسان کی کوئی کمپنسیشن نہیں ہوتی. میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ ایک اور وہ دکھائے گا کہ ماروی سرمت صاحب آئے, انہوں نے جو لکھا ہے ڈیلی ٹائمز میں وہ بھی دکھا دیجیے گا, تاکہ اس میں سے کچھ باتیں میں پڑھ کے سنانا بھی چاہوں گا. تو وہی کہتی ہیں کہ انفورس ڈس اپیئرنسز ہاؤ دا اسٹیٹ آف پاکستان ہیز فیلڈ. یہ 30 اگست 2018 یہ ریسنٹلی بات ہے. آگے چل کے یہ فرماتی ہیں, آگے جائیے گا, اسکرول کیجیے گا, یہاں پر روک دیجیے گا. اب یہ کہتی ہیں کہ ڈسپائٹ دا لارج نمبر آف ڈس اپیئرنسز کمنگ ٹو لائٹ, not a single person has been held to account for perpetrating such heinous actions. یہ اس کے بعد نیکسٹ پیج پہ جائے گا جہاں پر یہ سینٹ کی کمیٹی کے حوالے سے بات کر رہی ہیں, اور جسٹس جاوید اقبال کے حوالے سے جو کہ لاپتہ کمیشن کے سربراہ ہیں ان کے حوالے سے. یہ نیچے جائے گا ان ہز بریفنگ, یس یہاں روک دیجیے گا, یہ والا ان ہز بریفنگ ٹو دا سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی آن ٹیوزڈے. اب یہ اس میں یہ یہاں پر رپورٹ ہوتا ہے کہ ان ہز بریفنگ ٹو دا سینٹ اسٹینڈنگ کمیٹی آن ٹیوزڈے جسٹس جاوید اقبال, the chair of the missing persons committee, informed the lawmakers about 3 other important points. Firstly, action has been taken against some 200 persons from the state agency. یہ ابھی ریسنٹ بات ہو رہی ہے کہ firstly action has been taken against some 200 persons from state agencies, the details of which he would not be discussed in the meeting unless the proceedings were on camera. یہ جو لاپتہ کمیشن کے سربراہ ہیں ریٹائرڈ جسٹس جاوید اقبال, وہ سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں یہ بتا رہے ہیں کہ ہم نے 200 افراد جو اسٹیٹ ایجنسیز کہ ہم نے ایکشن لیا ہے 200 افراد کے, جو ایجنسیوں کے 200 افراد ہیں, مگر اس کو ہم اس میٹنگ میں ڈسکس نہیں کر سکتے. ہاں اگر آپ یہ کیمرے شیمرے ہٹا دیں تو اس پہ گفتگو کی جا سکتی ہے.
اور یہ بے غیرت بول رہے ہیں ایک طرف سپریم کورٹ موجود ہے, دوسری طرف لاپتہ کمیشن کا سربراہ موجود ہے, لاپتہ کمیشن موجود ہے, سپریم کورٹ آرڈرز جاری کر رہی ہے, لاپتہ کمیشن کا سربراہ ایڈمٹ کر رہا ہے, اور یہ بے غیرت جو ہیں وہ بول رہے ہیں کہ کمپنسیشن لے لو 5 لاکھ. یہ ماروی سرمد صاحبہ کی جو ڈیلی ٹائمز کی جو ان کا جو انہوں نے جو لکھا ہے, یہ ابھی ریسنٹلی اگست 2018 یعنی 4 مہینے قبل کا ہے, اور یہ بے غیرت جو ہیں بول رہے ہیں کہ کمپنسیشن لے لیں. دنیا اس کو, الطاف بھائی پوری دنیا میں بین الاقوامی محاذ پر بھی جتنے بھی ادارے ہیں, یونائٹڈ نیشن سمیت, انسانی حقوق کے تمام عالمی ادارے اور پاکستان سمیت, الطاف بھائی کیس لڑ رہے ہیں. اب یہ بے غیرت ریاست جو ہے اور اس کے ادارے, اور یہ بے غیرت جو بادرآباد ٹولہ اور دیگر ٹولیاں جو ان کے ساتھ مل گئے ہیں, یہ پاکستان کو کس نظر سے دیکھا جاتا ہے, اور یہ بے غیرت جا کے وہاں بیان کیا دے رہے ہیں اقوام متحدہ میں. تو میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ گزشتہ برس جب یونائٹڈ نیشنز میں جنیوا میں جو اجلاس ہوا, اور اس میں جب ریاست پاکستان سے اور حکومت پاکستان کے نمائندے سے پوچھا گیا جبری طور پر لاپتہ افراد کے حوالے سے, تو ریاست پاکستان کے نمائندے کا کیا جواب تھا. اور ریما عمر صاحبہ جو ہیں, جو آج کل ٹی وی پہ آ رہی ہیں کسی پروگرام پہ تجزیہ نگار کے طور پہ, انہوں نے رپورٹ کیا تھا ایک اینکر کو, ایک نجی ٹی وی کے. اب کیا کیا تھا, اس کو غور سے سنیے گا, میں انجینئر ساتھی سے کہوں گا اس کو 2 بار دکھائیے گا تاکہ یہ پتہ چلے کہ یہ حکومت پاکستان یہ سمجھ رہے ہیں کہ سب بیوقوف ہیں, اور دنیا ان کو چھوڑے گی نہیں, اس طرح سے یہ دامن نہیں چھڑا سکتے. یہ دکھائیے گا ذرا. ہو رہی ہے, لیکن بار بار کمیشن نے پوچھا پاکستان کے وقت سے کہ ایک بھی سزا کیا ہوئی ہے جبری گمشدگی کے لیے, اور پاکستان کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں تھا. تو بار بار کمیشن کی طرف سے ساتھ ساتھ یہ بھی جو کمیشن کے ریما کمیشن کے اپنے اعداد و شمار ہیں کہ جبری گمشدگیوں کی جو تعداد ہے وہ بڑھ رہی ہے. جی, تو تعداد بڑھ رہی ہے. جی تو پاکستان جو ہے وہ پاکستان یہ ایڈمٹ کرتا ہے کہ پاکستان میں جبری گمشدگی ہے, لیکن آج جو وقت ہے انہوں نے عجیب بات کی, جو ہیومن رائٹس کمیٹی ہے ان کو کچھ خاص اچھی نہیں لگی. انہوں نے کہا کہ لوگ اپنی مرضی سے غائب ہو جاتے ہیں, وہ اپنی مرضی سے کہیں چلے جاتے ہیں. اور کمیٹی نے, ہیومن رائٹس کمیٹی نے کہا کہ سپریم کورٹ تک نے کہا ہے کہ پاکستان میں جو ہماری سیکیورٹی ایجنسیز ہیں وہ جبری گمشدگی میں ملوث ہیں, ان کے اگینسٹ کارروائی کی جائے. اس پہ پاکستانی جو وقت ہے اس نے کچھ نہیں کہا, اور کمیٹی بار بار یہ بات کر رہی تھی کہ ٹارچر کے لیے, جبری گمشدگی کے لیے غائب ہو جاتے ہیں. جی, اور کہ کلچر آف امپیونٹی کی بات کی گئی کہ اکاؤنٹیبلٹی نہیں ہوتی. میں انجینئر ساتھیوں سے پھر ایک دفعہ درخواست کروں گا اس کو دوبارہ دکھائے گا, مگر میں یہ آپ کو گوش گزار کرنا چاہ رہا ہوں, آپ سے یہ درخواست بھی کر رہا ہوں کہ اس ویڈیو کو الطاف بھائی کے تمام چاہنے والے وفا پرست آپ اس کو غور سے ایک دفعہ اور دیکھیے سنیں. یہ وہ مینٹل اپروچ ہے. یہ ریاست یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ بیٹھ کے وہاں پر کوئی اپنی پنجابی فلم بنا رہے ہیں اور جو ڈائلاگ مارنے مار لو دنیا یقین کر لے گی. ایسا نہیں ہوتا ہے, تمہیں جواب دینا ہوگا. اور یہ بادرآباد تم غدار ٹولہ, تمہیں جواب دینا ہوگا اس کا. الطاف بھائی اور ایم کیو ایم ایک ساتھی کا مقدمہ پورے بین الاقوامی عدالتوں میں لے کے جائے گی, اور ہم لے کے گئے ہیں, الطاف بھائی لے کے گئے ہیں, اور آگے آئندہ بھی ہم لے کے جائیں گے. ہم اس کیس کو اس طرح نہیں چھوڑیں گے. لاپتہ ساتھیوں کے معاملے کو جو تم بیٹھ کے کمپنسیشن لے رہے ہو اور سائن کروا رہے ہو, ان پہ دباؤ ڈال رہے ہو. میں انجینئر ساتھیوں سے کہوں گا کہ
इस वीडियो को दोबारा लगाइएगा, इसको गौर से देखें और सुनें एक एक नहीं हो लफ्ज रही को। है, लेकिन बार बार कमीशन ने पूछा पाकिस्तान के वक्त से कि एक भी सजा क्या हुई है जबरी गुमशुदगी के लिए, और पाकिस्तान के पास इसका कोई जवाब नहीं था। तो बार बार कमीशन की और तरफ रीमा से साथ साथ ये भी जो कमीशन के रीमा कमीशन के अपने आदाद और शुमार हैं कि जबरी गुमशुदगियों की जो तादाद है वो बढ़ रही है। जी, तो तादाद बढ़ रही है, और तो इस जो जी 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 जी, तो पाकिस्तान जी, जो आप है बात वो acknowledge करता है, पाकिस्तान ये एडमिट करता है कि पाकिस्तान में जबरी गुमशुदगी है, लेकिन आज जो वक्त है उन्होंने अजीब बात की, जो ह्यूमन राइट्स कमेटी है उनको कुछ खास अच्छी नहीं लगी। उन्होंने कहा कि लोग अपनी मर्जी से गायब हो जाते हैं, वो अपनी मर्जी से कहीं चले जाते हैं, और कमेटी ने, ह्यूमन राइट्स कमेटी ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट तक ने कहा है कि पाकिस्तान में जो हमारी सिक्योरिटी एजेंसीज हैं वो जबरी गुमशुदगी में मुलव्वस हैं, उनके अगेंस्ट कार्रवाई की जाए। इस पे पाकिस्तानी जो वक्त है उसने कुछ नहीं कहा, और कमेटी बार बार ये बात कर रही थी कि टॉर्चर के लिए, जबरी गुमशुदगी के लिए खुद गायब हो जाते हैं। ये आपने दोबारा देखा, ये जो मिसिंग पर्सन्स का मामला है, ये अल्ताफ भाई की कोशिशों से ये जेनेवा में ये ह्यूमन राइट्स कमेटी के सामने पेश हुआ। अल्ताफ भाई के नुमाइंदों ने जाके एक बार नहीं 12 जाके मुख्तलिफ इजलास में इस मामले को उठाया, और अल्ताफ भाई की हिदायत की रोशनी में वहाँ पर जेनेवा में मुख्तलिफ जो यूनाइटेड नेशंस के इजलास हुए उसको फ्लोर ऑफ द हाउस भी उठाया गया, और मुख्तलिफ जो वर्कशॉप्स और सेमिनार्स हुए उसमें भी उठाया गया। मुख्तलिफ जो NGOs हैं, जो ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस हैं, उनके सामने भी उठाया गया। और ये अपने समझते हैं कि वहाँ पर तुम जो पाकिस्तान में जो भी चला लोगे और मीडिया पे जो तुम मज़बूत रिपोर्टिंग चलवा लोगे और लोगों की आंखों में धूल झोंक दोगे, पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता। पाकिस्तान में भी लोग अक्लमंद हैं और सब समझते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने खुद बोला है कि तुम लोग इसमें मुलव्वस हो। जो लापता कमीशन है वो बोल रहा है, जो जिगर रखने वाले लिखारी हैं वो बोल रहे हैं, आलमी इदारे, यूनाइटेड नेशंस, इंसानी हुकूक के इदारे वो बोल रहे हैं। तो तुम झूठ नहीं बोल सकते ना। तुम्हारा बच्चा कोई क्यों नहीं गायब हो जाता खुद साख्ता अज खुद या वॉलंटरीली? तुम्हारा कोई बेटा या बाप या भाई क्यों नहीं गायब हो जाता? सिर्फ MKM के या दीगर मजलूम कौमियतों के लोग ही क्यों गायब होते हैं? तुम्हें जवाब देना होगा। और बादराबाद टोले के गद्दारों, कान खोल कर सुन लो, हम तुम्हें छोड़ेंगे नहीं। कानून के मुताबिक तुम्हारे एक एक जुल्म का हम हिसाब लेंगे, और ये हम होने नहीं देंगे। जो तुम करने जा रहे हो ना, ये हम होने नहीं देंगे। तुम ये जो जबर कर रहे हो और उनसे जबरदस्ती उनको डरा धमका कर या लालच देकर या दबाव डालकर या किसी से कहलवा कर, ये अनएक्सेप्टेबल है, टोटली अनएक्सेप्टेबल है। अल्ताफ भाई को, पूरी MKM को ये अनएक्सेप्टेबल है, और उन फैमिलीज को ये अनएक्सेप्टेबल है जिन पे तुम ये दबाव और जबर कर रहे हो। तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफा परस्तों, ये जो हमारी आज की वीडियो ब्रीफिंग है, ये अहम एक नुक्ता था लापता साथियों के हवाले से, क्योंकि हम सब उन फैमिलीज का जहां दर्द समझते हैं और महसूस करते हैं, जहां कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई और आप और हम सब, क्योंकि भाई इनमें से बहुत सौ के साथ ये हमारे साथ उठे बैठे हैं। हमने आपने उनके साथ तहरीकी काम किया है,
ہم نے ان ساتھیوں کے ساتھ بیٹھ کے سرد و گرم دیکھے ہیں, کبھی بیٹھ کے چائے پیے ہے, کبھی بیٹھ کے ساتھ کھانا کھایا. ہمیں پتا ہے جہاں ان فیملیز کا درد ہے, ان ساتھیوں کی, وہاں قائد تحریک الطاف حسین بھائی اور ہم کارکنان تحریک کے, ہم ان کو نہیں بھولیں گے. اور غداروں, یہ ہم ہونے بھی نہیں دیں گے. الطاف بھائی اور پوری ایم کے ایم یہ مقدمہ لڑتی رہے گی بین الاقوامی عدالتوں میں, اداروں میں, اور جو فورمز ہیں وہاں پر. ہم انشاءاللہ ان ساتھیوں کی جو فیملیز ہیں ان کے آنسوؤں کو ہم اس طرح نہیں ضائع ہونے دیں گے, چاہے شہداء کی فیملیز ہوں, چاہے لاپتہ ساتھیوں کی فیملیز ہوں, چاہے اسیر ساتھیوں کی فیملیز ہوں. اس ویڈیو بریفنگ میں میرے ساتھ ڈپٹی کنوینر قاسم رضا بھائی موجود ہیں. میں ان سے درخواست کروں گا کہ اس ویڈیو بریفنگ میں اپنے نکات بیان کریں. قاسم رضا بھائی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. واجب الصد احترام قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی, وفا پرست ماؤں, بہنوں, بزرگوں, بیٹیوں, نوجوان تحریکی ساتھیوں, السلام علیکم. ڈاکٹر ندیم احسان بھائی نے مہاجر قوم کے غداروں کی ایک سازش آپ کے سامنے بے نقاب کی ہے. اس گھناؤنی مکروہ حرکت کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ وہ لوگ جو طاقت کے بل پر, بندوق کی نوک پر, تعصب, نفرت اور عصبیت میں مبتلا ہو کر مہاجر نوجوانوں کو ان کے گھر والوں, محلے داروں کے سامنے گرفتار کر کے لاپتہ کر چکے ہیں. دنیا کی نظر میں یہ عمل, جبری گمشدگی کا عمل, بے گناہ انسانوں کی نسل کشی کا عمل, یہ دنیا بھر میں جنگی جرائم میں لیا جاتا ہے. ان جرائم کے مرتکب افراد کو جنگی مجرم قرار دیا جاتا ہے, اور یہ بہادر آباد کا بے غیرت, بے شرم, کم نسل ٹولہ, حرام خور ٹولہ, یہ جنگی جرائم میں ملوث ریاستی دہشت گردوں کو بچانے کی گھناؤنی کوشش کر رہے ہیں. اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. آپ سب کو اس بات کا بہت اچھی طریقے سے ادراک ہے کہ یہ بہادر آباد ٹولہ, یہ کمالو ٹولہ, یہ پی آئی بی ٹولہ, فاروق ستار, جب بابا مہاجر قوم محترم جناب الطاف حسین بھائی سے 23 اگست 2016 کو ان خبیثوں نے لا تعلقی کا اعلان کیا تھا, تو یہ ایک چورن لے کر آئے تھے کہ ہم مہاجر قوم کو اور تحریک کو بچانے کے لیے آئے ہیں. ان حرام خوروں نے مہاجر قوم کو نہیں بچایا, اور نہ ان کا مقصد تھا. ان خبیثوں نے اپنے اور اپنے خاندانی مفادات کو بچایا ہے, حرام طریقے سے کمائی ہوئی دولت کو بچایا ہے, اور کچھ نہیں کیا انہوں نے. نہ انہوں نے کبھی شہداء کے لواحقین کی کوئی خبر گیری کی, نہ اسیر ساتھیوں اور ان کے اہل خانہ کی کوئی خبر گیری کی, نہ لاپتہ ساتھی اور ان کے اہل خانہ کے مصائب اور مشکلات کو حل کرنے میں کبھی سنجیدگی کا مظاہرہ کیا. اس کی ایک مثال میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. 27 جنوری کو لانڈی کورنگی کے صوبائی اسمبلی کے حلقے PS 94 میں
ضمنی الیکشن ہوا. یہ ضمنی الیکشن کی نوبت کیوں آئی؟ یہ نوبت اس لیے آئی کہ اس حلقے سے کامیاب ہونے والا بہادر آباد ٹولے سے تعلق رکھنے والا ایک شخص محمد وجاہت وہ کینسر کے مرض میں مبتلا ہو کر جاں بحق ہو گیا اور اس کے انتقال کے نتیجے میں یہ نشست خالی ہوئی اور یہاں پر 27 جنوری کو ضمنی الیکشن ہوئے. محمد وجاہت کینسر کے مرض میں مبتلا تھا. اس کا علاج معالجہ کیا جاتا بر وقت. زندگی اور موت اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. اگر بر وقت علاج و معالجے کی سہولیات میسر آ جاتی تو شاید وہ اتنی جلدی نہ مرتا اور ہو سکتا ہے کہ وہ کینسر جیسے مرض پر اس کو ہرانے میں کامیاب ہو جاتا. ہوا کیا کہ محمد وجاہت لانڈی کورنگی کے علاقے سے تعلق رکھتا تھا. غریب انتہائی غریب گھرانے سے تعلق رکھتا تھا اور ایم پی اے منتخب ہونے کے بعد اسے یہ پتا چلا کہ وہ کینسر جیسے موذی مرض میں مبتلا ہے. محمد وجاہت جو ہمارے وفا پرست ساتھی ہیں جن کے ذریعے ہمیں اطلاعات ملی ہیں وہ بتاتے ہیں کہ محمد وجاہت نے بہادر آباد کے ایک چودھری، یہ کم نسل جو چودھری بن کے بیٹھے ہیں، عامر خان ہو، وسیم اختر ہو، قمر نوید ہو، خالد مقبول ہو، امین الحق ہو، خواجہ اظہار ہو، فیصل سبزواری ہو، کون سا ایسا شخص ہے جس کے محمد وجاہت نے پیر نہ پکڑے ہوں کہ مجھے علاج و معالجے کے لیے آپ کی مدد کی ضرورت ہے. جب محمد وجاہت اس قابل نہ رہے کہ وہ یہ بہادر آباد ٹولے کے غنڈوں کے پاس جا سکیں، وہ بستر علالت پہ تھے، تو ان کی اہلیہ وہ گھنٹوں یہ بہادر آباد ٹولے کے چودھریوں سے ملاقات کے انتظار میں رہتی تھی. کوئی ان سے ملنے کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. نوٹ کیجئے گا، یہ دعویٰ کرتے ہوئے آئے کہ یہ تحریک اور قوم کو بچائیں گے. جیسا ندیم احسان بھائی نے بتایا ابھی آپ کو کہ لاپتہ ساتھیوں کے حوالے سے، شہید ساتھیوں کے اہل خانہ کے حوالے سے یا اسیر ساتھیوں اور ان کے اہل خانہ کے حوالے سے آج تک انہوں نے نہ کوئی مظاہرہ کیا، نہ ان متاثرہ گھرانوں کی کوئی مدد کرنے کی انہوں نے کوشش کی ہے. تو محمد وجاہت کی اہلیہ گھنٹوں انتظار میں بیٹھی رہتی تھی، کوئی ملاقات کے لیے تیار نہیں ہوتا تھا. اور آپ سب جانتے ہیں کہ غریب گھرانوں سے تعلق رکھنے والوں کے لیے تو کوئی بھی بیماری ایک بڑی مصیبت بن کر سامنے آتی ہے، اور کینسر جیسے موذی مرض کے علاج کے لیے کتنی بڑی خطیر رقم کی ضرورت ہوتی ہے. ان کی اہلیہ نے اپنے رشتہ داروں سے مانگ تانگ کر یا اپنی جمع پونجی کر کے کچھ رقم جمع کر لی. ہماری اطلاعات کے مطابق 3.5 سے 4 لاکھ روپے کم تھے، اور ان کی اہلیہ نے عامر خان سے، قمر نوید سے، امین الحق سے، خالد مقبول سے، میں کس کا نام لوں، بہادر آباد ٹولے کے کون سا فرد ہے جس سے جا کے فریاد نہ کی ہو کہ علاج کے سلسلے میں ہمارے پاس یہ 3.5 یا 4 لاکھ یہ کم ہے، یہ ہمیں دلوا دیں. اور یہ بے غیرت کے بچے کم نسل اس مصیبت کی ماری خاتون کو یہ تسلیاں دیتے رہے کہ محمد وجاہت کے علاج کی فائل جو ہے اس کی سمری ہم نے چیف منسٹر آف سندھ کے پاس پہنچا دی ہے، اس کی منظوری کا انتظار کر رہے ہیں. اس سمری کی منظوری تو نہیں ہوئی، موت نے محمد وجاہت کو گلے لگا لیا. محمد وجاہت اس دنیا سے رخصت ہو گیا. اس کی موت کا عذاب بھی تم بہادر آباد ٹولے پر آئے گا. ان کی بیوی نے جو آنسو بہائے ہیں
اور دامن پھیلا پھیلا کے تمہیں جو بددعائیں دیے بہادر آباد ٹولے کے دفتر میں، اس بددعاؤں کا عذاب بھی تم پر آئے گا، اور ایسی گھناؤنی اور عبرتناک موت مرو گے تم، خطرناک بیماریوں کا شکار ہو کر سسک سسک کے مرو گے تم، غریب اور معصوم بے گناہوں کی بددعاؤں لے کر سکون سے تم چین کی نیند بھی نہیں سو پاؤ گے، تمہیں سکون کی موت بھی انشاءاللہ نصیب نہیں ہوگی، ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مرو گے تم۔ خبیث کے بچوں، اگر تم آپس میں چندہ کر کے کر دیتے تو اس بیچاری کے پاس 4-4.5 لاکھ روپے جمع ہو جاتے اور وہ اپنے شوہر کے علاج کے لیے انہیں کسی معقول اسپتال میں داخل کرا دیتی۔ تم نے اربوں خربوں کما لیے، یہ فاروق ستار اس کی گاڑی کے ٹائر تبدیل کرنے کے لیے، اس کی گاڑی کے بریک تبدیل کرنے کے لیے خواجہ منصور 5 لاکھ روپے دے دے گا، لیکن کسی انسان کی زندگی بچانے کے لیے 3.5-4 لاکھ روپے نہیں ہے ان کے پاس۔ یہ اتنے بے غیرت اور کم نسل لوگ ہیں۔ یاد رکھیے گا تاریخ 27 جنوری ضمنی الیکشن ہوتا ہے، اور وفا پرست 27 جنوری کو لاپتہ اسیر اور شہداء شہید ساتھیوں کے اہل خانہ سہراب گھاٹ پر پختون تحفظ موومنٹ کی جانب سے جاری دھرنے میں شرکت کرتے ہیں، ریاستی مظالم کے خلاف آواز بلند کر رہے ہیں، وہاں پر لاپتہ ساتھیوں کی بازیابی کا مطالبہ کر رہے ہیں، ماورائے عدالت قتل کیے گئے ساتھیوں کے قاتلوں کو گرفتار کرنے اور انہیں سزا دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، اسیر ساتھیوں کی رہائی کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اور اسی 27 جنوری کو قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کے چاہنے والے وفا پرست سابق رکن قومی اسمبلی سید علی رضا آبدی بھائی کا چہلم بھی تھا۔ ان بہادر آباد ٹولے کے بے غیرتوں نے ان کے چہلم کے دن کا بھی، اس کے تقدس کا بھی خیال نہیں کیا، اور 8%، صرف 8% ووٹ لے کر بھیک میں ملے جو ان کو، اس حلقے کے کل ووٹوں کا صرف 8% لے کر کامیاب ہوئے تو اس کا جشن منایا ہے۔ یہ فاروق ستار اور بہادر آباد ٹولہ 25 دسمبر کو علی رضا آبدی بھائی کو ان کے گھر کے باہر شہید کیا جاتا ہے، اور 2 دن کے بعد یہ کمالو ٹولے کے صغیر کی شادی کے ولیمے کی تقریب میں شرکت کرتے ہیں۔ ان بغیرتوں کو نہ شہیدوں کے لہو کا پاس ہے، نہ لاپتہ ساتھیوں اور ان کے اہل خانہ کی قربانیوں کا احساس ہے، اور نہ اسیر ساتھیوں کی قربانیوں کا احساس ہے۔ یہ بے غیرت مہاجر قوم کے پیٹھ میں چھرا گھونپنے والے، مہاجر شہداء کے لہو کا سودا کرنے والے لوگ ہیں۔ ان پر انشاءاللہ تعالی عذاب الہی آئے گا، میرا ایمان ہے آئے گا، اور قدرت کے مکافات عمل سے یہ ایسے دوچار ہوں گے کہ جس طریقے سے انہوں نے تحریک کے شہیدوں کو رلایا ہے، لاپتہ ساتھیوں کے اہل خانہ کو رلایا ہے، اسیر ساتھیوں کے اہل خانہ کو رلایا ہے، اور سب سے بڑھ کر بابا مہاجر قوم قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کو دھوکہ دے کر، انہیں صدمات پہنچا کر انہیں رلایا ہے۔ ان آنسوؤں کے ایک ایک قطرے کا عذاب ان کمبختوں پہ نازل ہوگا، ان بے غیرتوں پہ نازل ہوگا، اور یہ کبھی سکون سے نہیں بیٹھیں گے۔ عزیز تحریک کے ساتھیوں، ماؤں بہنوں، بزرگوں، قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کی قیادت میں حق پرستی کا یہ مشن یہ جاری رہے گا۔ مہاجر قوم پر ریاستی مظالم ڈھانے والے، چاہے فوج کے کرپٹ جرنیل ہوں، ISI ہو، رینجرز ہو، پولیس ہو، ان کے مظالم سے دنیا کو آگاہ کرنے کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اور یہ تحریک، قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی نے مہاجر قوم کے ساتھ ساتھ
पाकिस्तान भर के मजलूम कौमों के हुकूक के लिए शुरू की है। इस तहरीक में शहीदों का लहू शामिल है और हक परस्ती के मतवाले शहदा ने अपने लहू के दिए रोशन करके हक परस्ती के जिस चिराग को रोशन किया है, कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई के वफा परस्त कारकुनान, माए बहनें, बुजुर्ग, बेटे बेटियां इंशाअल्लाह ताला हर किस्म की कुर्बानियां देते हुए हक परस्ती के इन चिरागों को रोशन रखेंगे और उस वक्त तक रोशन रखेंगे जब तक जुल्म, जबर, नाइंसाफियों का ये अंधेरा मुकम्मल तौर पर अपनी मौत आप नहीं मर जाता। और मेरा ईमान है कि जुल्म कभी फलता नहीं, जालिम को कभी दवाम नहीं। इंशाअल्लाह फतह कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई का मुकद्दर होगी, हक परस्तों का मुकद्दर होगी। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जिए मुहाजिर, जिए कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन भाई। शुक्रिया कासिम भाई। मैं दरख्वास्त करूँगा रुकन राब्ता कमेटी मुस्तफ़ा अजीज़ आबादी भाई से कि वो इस वीडियो ब्रीफिंग में अपने नुकात बयान करें। मुस्तफ़ा भाई। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम भाई। आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बानी व कायदे तहरीक बाबा महाजिर कौम मोहतरम जनाब अल्ताफ हुसैन भाई, अरकान राब्ता कमेटी और सोशल मीडिया के ज़रिए हमें देखने और सुनने वाले साथियों, माँओं, बहनों, बुज़ुर्गों, मिलेनियल्स, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो ब्रीफिंग में जहां आपने ये मौज़ूआत पर अभी बहुत अहम गुफ्तगू नदीम एहसान भाई और कासिम अली रज़ा भाई ने जो की वो आपने सुनी। एक और मामला जो हम आपकी गोश गुजार करना चाहते हैं, जो यकीनन आप उससे वाकिफ़ भी हैं, कि इस वक्त पाकिस्तान में जहां बहुत से दीगर मसाइल हैं, एक बड़ा मसला जिसकी जानिब नदीम एहसान भाई ने भी आपको पूरी इसकी साथ तफसीलात के साथ रोशनी डाली, जो जबरी गुमशुदगियों का है। अगरचे अदालतें बार बार इसमें पुलिस, रेंजर्स और जो दीगर इदारे हैं उनको बुलाकर उनसे इस बारे में मालूमात कर रही हैं, कमीशन भी है, सब कुछ है, लेकिन कहीं से इंसाफ नहीं मिल रहा लोगों को और गिरफ्तारियों और जबरी गुमशुदगियों का सिलसिला जारी है। तो इसी मामले पर कराची में सोराब गोट के मुकाम पर पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट की जानिब से एक एहतजाजी धरना जारी है। इतवार 27 जनवरी को एक बड़ा इस हवाले से एहतजाजी मुजाहरा वहीं सोराब गोट पर जो धरना है वहाँ हुआ, जिसमें कायदे तहरीक जनाब अल्ताफ हुसैन की अपील पर एमक्यूएम के कारकुनों ने, माओ बहनों, बुजुर्गों ने, मिलीनियल्स ने बड़ी तादाद में वहाँ शिरकत की और अपने पश्तून भाइयों से यकजहती का इजहार किया, क्योंकि पिछले दिनों लापता अफराद के मामले के लिए सरगर्म एक ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट आलमज़ेब महसूद को गिरफ्तार किया गया और भी दीगर लोगों को। तो इस हवाले से वहाँ धरना जारी था। एमक्यूएम ने हिमायत की, कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन की अपील पर लोग शरीक हुए वहाँ पर, मुहाजिर बड़ी तादाद में। और वहाँ सिर्फ यही नहीं कि सिर्फ लापता अफराद का मामला उठाया गया हो, बल्कि वहाँ मजलूम कौमों के दरमियान, खुसूसन मुहाजिरों और पश्तूनों के दरमियान जो माजी में साजिश के तहत दूरियां पैदा की गईं, उन दूरियों को ख़त्म करने के लिए भी
वहाँ पश्तून महाजिर यकजहती का मुजाहरा भी देखने में आया। पश्तूनों ने, महाजिरों ने आपस में मिलकर एक दूसरे को गले लगाकर पश्तून महाजिर भाई भाई के नारे भी लगाए, क्योंकि दोनों का दुख, दोनों का दर्द एक ही जैसा है। और किसी के दुख का अंदाजा वही लगा सकता है जो खुद उस दुख से गुजरा हो, उस गम में मुब्तला हो। जहाँ पश्तून लापता हैं वहाँ बहुत बड़ी तादाद में महाजिर भी लापता हैं, जिसकी तफसीलात अभी नदीम एहसान भाई ने आपके सामने बयान की। तो दोनों ने मिलकर, महाजिरों और पश्तूनों ने मिलकर उस धरने में लापता पश्तूनों, महाजिरों और बलोचों और जो दीगर मजलूम कौमों के लोग लापता हैं उनकी बाजियाबी का मुतालबा किया। और ये एक सियासी मामला नहीं, खालिसतन एक इंसानी मामला है। इसलिए कि कोई भी फर्द, खा वो किसी भी सियासी या मजहबी जमात का हो, किसी भी तंजीम का हो, किसी भी नस्ली या लिसानी ग्रोह से ताल्लुक़ रखता हो, किसी भी कौम का हो, किसी भी मजहब का मानने वाला हो, किसी अकीदे या मसलक का मानने वाला हो, अगर उसके खिलाफ कोई भी इल्ज़ाम है पुलिस या रियासती इदारों की जानिब से, उस पर कोई भी उसके खिलाफ कोई इल्ज़ाम है, कोई मुकदमा है, तो हमारे मुल्क का आइन और कानून ये कहता है कि उसको गिरफ्तार करने के 24 घंटे बाद अदालत में पेश किया जाए, उसका चालान पेश किया जाए और ट्रायल किया जाए, सबूत और शवाहिद पेश किए जाएं, गवाहों को पेश किया जाए, जो कानून का तकाजा है वो पूरा किया जाए। और अगर किसी पर लगाए हुआ इल्ज़ाम दुरुस्त साबित हो सबूत और शवाहिद की और गवाहों के बयानात की रोशनी में, तो उस मुकदमे के मुताबिक जो कानून में सजा बनती है उसे वो दी जाए। और अपनी बेगुनाही के लिए वकील करना, इंसाफ के हुसूल के लिए कोशिश करना हर शहरी का ये आईनी और कानूनी हक है, उसे इस हक से महरूम नहीं किया जा सकता। तो ये इस खालिसतन इंसानी मामले पर जो ये एक पुरअमन धरना, कि जिसमें एक धरना तो वो भी था जो पाकिस्तान के अवाम ही ने नहीं बल्कि दुनिया भर में मीडिया के जरिए लोगों ने देखा कि इस्लामाबाद में, पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में और दीगर शहरों में जो एक मजहबी, एक फसादी गिरोह ने जो धरना देकर जिस तरह से सरकारी इमलाक को, निजी इमलाक को नुकसान पहुंचाया, मीडिया पर हमले किए, पुलिस स्टेशन को आग लगाई, मीडिया की गाड़ियों को आग लगाई, मुखालिफ अरकान असेंबली के घरों पर, दफ्तरों पर हमले किए, कई लोगों को गोलियां मारी, पुलिस वालों तक को शहीद किया गया, तशद्दुद किया, एक पूरे मुल्क में दहशतगर्दी का बाजार गर्म किया धरने के नाम पर। ये सब आवाम ने देखा। लेकिन हमारे यहां इन लोगों के खिलाफ कार्रवाई करने के बजाय उनको उनकी हिमायत में बोला गया, पैसे भी तकसीम किए गए। ये सारे वाकयात, हकाइक ये कौम ने अपनी आंखों से देखे हैं मीडिया के जरिए। तो एक तरफ ये तर्ज अमल, दूसरी जानिब कराची में पुरअमन तौर पर लोग बैठकर सिर्फ और सिर्फ अपना दुख बयान कर रहे हैं, अपीलें कर रहे हैं, दुहाइयां दे रहे हैं कि खुदारा जो लापता लोग हैं उनको बाजियाब कराया जाए, उनको रिहा किया जाए, और आपस में इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा कर रहे हैं। वहां किसी दूसरी कौम को गालियां नहीं दी गई, धमकियां नहीं दी गई, बल्कि अमन मोहब्बत और प्यार की बात की गई, इत्तेहाद और यकजहती का मुजाहरा किया गया,
اور صرف انصاف کے لیے لاپتہ لوگوں کی بازیابی کے لیے بے گناہ گرفتار کیے گئے لوگوں کی رہائی کے لیے مطالبے اور اپیلیں کی گئیں. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ ان اپیلوں پر کان دھرا جاتا, جو بے گناہ گرفتار کیے گئے ہیں ان کو رہا کیا جاتا, جو لاپتہ ہیں ان کی بازیابی کے لیے کوششیں کی جاتی, لوگوں کے آنسوؤں کو پوچھا جاتا, ان کے زخموں پر مرہم رکھا جاتا. لیکن اس کے بجائے اتوار کی رات سے بڑے پیمانے پر پشتونوں اور مہاجروں کی گرفتاریاں کی جا رہی ہیں. بزرگوں تک کا خیال نہیں کیا جا رہا. کئی پختون بزرگ گرفتار کیے گئے, درجنوں مہاجر نوجوان گرفتار کر لیے گئے. گھروں میں چھاپوں کے دوران اہل خانہ سے بدسلوکی کی گئی. خواتین اور بچوں تک کو ان کے ساتھ بہیمانہ سلوک کیا گیا. اور جو گرفتار کیے گئے ہیں پشتون اور مہاجر نوجوان, ان کا اب تک کوئی پتہ نہیں ہے. 2 دن گزر چکے, ابھی تک کسی بھی گرفتار فرد کو عدالت میں پیش نہیں کیا گیا. وہ سب لاپتہ ہیں. جو دوسرے بے گناہ جبری طور پر گمشدہ کیے جانے والوں کی بازیابی کے لیے پرامن طور پر آواز اٹھا رہے تھے, ان کو گرفتار کر کے آج لاپتہ کر دیا گیا ہے. ہمارا سوال یہ ہے, ہر قسم کی سیاست سے بالاتر ہو کر, کہ ایک طرف کہا جاتا ہے کہ پاکستان میں جمہوریت ہے, لیکن ہم سوال کرتے ہیں یہ کیسی جمہوریت ہے کہ جہاں لوگ پرامن انداز میں بے گناہ گرفتار کیے گئے لوگوں کی رہائی کے لیے اپیل بھی نہیں کر سکتے, انہیں پرامن طور پر احتجاج کرنے دھرنا دینے کی بھی آزادی نہیں. تو پھر اس کو کیسے جمہوریت کہا جا سکتا ہے؟ یہ جمہوریت تو نہیں ہے, یہ تو کھلی کھلی ننگی آمریت ہے. یہ ڈیموکریسی نہیں ہے, یہ اسٹریٹوکریسی ہے. پارلیمنٹ, حکومت, عدالت سب ڈھکوسلا ہے. ان کی نہ کوئی وقت ہے, نہ کوئی حیثیت ہے. ہائی کورٹ کے, سپریم کورٹ کے ججز 16 گریڈ کے پولیس افسروں کے سامنے دہائیاں دیتے ہیں کہ خدا کے لیے پیش کرو لاپتہ لوگوں کو. یہ ہے ہمارے ہاں کی صورتحال. تو اب لوگ انصاف کے لیے جائیں تو کہاں جائیں؟ جب کہیں سے کوئی سنوائی نہ ہو تو پوری دنیا میں لوگ باہر نکل کر پرامن طور پر احتجاج کرتے ہیں. اگر عدالتوں میں درخواستیں دینے سے لوگوں کو انصاف میسر آ جائے تو کسی کو کیا پڑی ہے کہ وہ مظاہرے کرے, سڑکوں پر آئے, دھرنے دے. تو جب حکومت اور ریاست لوگوں کو انصاف نہ دے تو لوگ اگر دھرنے نہ دیں, احتجاج نہ کریں تو کیا کریں؟ آپ وہ حق بھی ان سے چھین رہے ہیں. پرامن طور پر اپیلیں کرنا بھی ایک جرم بنا دیا گیا ہے. اور جب دنیا آپ سے سوال کرے, اقوام متحدہ میں آپ سے اس بارے میں پوچھا جائے, تو آپ کہیں کہ لوگ خود بخود اپنی مرضی سے لاپتہ ہو جاتے ہیں. ایسے عذر پیش کر کے آپ اپنے آپ کو تو دھوکہ دے سکتے ہیں, لیکن دنیا کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. دنیا سب جانتی ہے. تو
कायद तहरीक अल्ताफ हुसैन ने भी इस पर कल अपने बयान में बहुत शदीद मजम्मत की इन गिरफ्तारियों की, और हम अरकान राब्ता कमेटी, पीटीएम और एमकेएम के कारकुनों और बेगुनाह पशतूनों महाजरों की इन अंधाधुंध गिरफ्तारियों, जबरी गुमशुदगियों की शदीद मजम्मत करते हैं, और हम मुतालबा करते हैं कि इन तमाम गिरफ्तार शुदगान को फिलफौर रिहा किया जाए, और वो तमाम लोग जो लापता हैं उन्हें बाजियाब किया जाए, किसी पे कोई मुकदमा है अदालतों में पेश किया जाए। ये जो अभी आपने चंद तस्वीर देखी लापता लोगों के अहले खाना की एहतजाज करते हुए, ये भी इंसान है, आपके बच्चों की तरह। जिस तरह आपके बच्चे जीते जागते इंसान हैं, इसी तरह उन बूढ़ी माओं के बच्चे भी इंसानी हैं जो लापता कर दिए गए। वो बच्चे जो इन तस्वीरों में आपने रोते हुए देखे अभी थोड़ी देर पहले, उनके बाप, उनके भाई, वो भी आप ही की तरह इंसान हैं। लिहाजा तमाम लापता अफराद को फिलफौर बाजियाब किया जाए और ये गिरफ्तारियों का सिलसिला बंद किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। जी महाजिर, जी अल्ताफ हुसैन। तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई के चाहने वालों, वफा परस्तों, इस वीडियो ब्रीफिंग के अख्ताम पर मैं इख्तितामी कलमात से पहले जो एक आध जो पॉइंट हैं वो ज़रूर मैं एलाबरेट करना चाहूँगा, और वो ये है कि ये बेगैरत बहादराबाद टोला जो है और दीगर टोलियाँ, इनका लिविंग स्टैंडर्ड और स्टाइल देख लें, इनकी बेगमात का लिविंग स्टैंडर्ड और स्टाइल देख लें, इनके घर वालों का लिविंग स्टैंडर्ड स्टाइल। ये लाखों रुपए के तो इनकी बेगमात पर्स खरीदती हैं मार्केट्स में जाके। इनके बच्चे ये फर्राटे भरते फिरते हैं सड़कों पर कीमती गाड़ियों में। इनकी गाड़ियां तो छोड़ें, जो करोड़ों रुपए की गाड़ियां हैं। छोटा चेतन जो है अपने आप को बड़ा शरीफुल नफ्स कहता, बाकी बेगैरत तो शायद ये भी नहीं कहते अपने आप को। वो शरीफुल नफ्स के पास भी करोड़ 1.5 करोड़ से ज़्यादा की गाड़ी है। और इन बेगैरतों को, इन गद्दारों की अगर आप देखें इनको, इनमें से कोई नौकरी नहीं करता, सबके कारोबार हैं। इससे पूछें कि तुम्हारे कारोबार ये आए कहाँ से, तो बोलेंगे हमारे बाप दादा बहुत अमीर थे। इनके बाप दादाओं को सब हम जानते हैं कि कितने अमीर थे। हम में से और आपकी कितनों की मोटरसाइकिलों पे तो लिफ्ट लेके पहुंचते थे ये। आज ये बेगैरत इनके कारोबार हो गए। करोड़ 2-2, 3-3 करोड़ रुपए की गाड़ियों पे ये घूमते हैं बेगैरत। तो कासिम भाई ने बताया, मुस्तफ़ा भाई ने बताया, और आप और हम सब जानते हैं इनका लाइफस्टाइल। कहां से तुम उठ के कहां चले गए। एक कमरे के घर में तुम रहते थे, किसी पोर्शन में तुम रहते थे। आज तुम्हारी बेगमात और तुम्हारे घर वाले लाखों रुपए की शॉपिंग करते हैं। और इनमें से ये जो बेगैरत है, इनमें से बाज़ों की तो शॉपिंग है ये बाहर जाके करते हैं, पाकिस्तान से बाहर दीगर ममालिक में जाके। इनकी गर्मियों की छुट्टियां ये बेगैरत कहीं करते हैं, और बाकी ईद बकरीद पे जो छुट्टियां हैं जो ये अलग मनाते हैं कहीं जाके। और लापता साथियों के अहले खाना से उनको धौंस धमकी दे के, दबाव डाल के उनसे कह रहे हैं कि तुम ये फॉर्म पे दस्तखत कर लो और 5 लाख रुपए ले लो। अल्लाह का कहर और अजाब तो आएगा ही आएगा तुम पर, बेगैरतो, गद्दारो, और बहुत जल्द आएगा इंशाअल्लाह। और तुम निशान इबरत बनोगे, और तारीख़ इंसानी ये लिखेगी कि इन गद्दारों का ये अंजाम हुआ। अल्लाह के कहर को इन्होंने दावत दी थी, इन पर अल्लाह का कहर और अजाब नाजिल हुआ। सिसक कर एड़ियाँ रगड़ के ये बेगैरत मारे
کہ انہوں نے مظلوموں کی آہیں لی تھیں. یہ اتنے بے غیرت ہیں, آپ اور ہم سب جانتے ہیں. یہ تو اللہ رسول اور قرآن کو نہیں مانتے نا. انہوں نے تو اللہ اور رسول اور قرآن کا کہ میں اللہ اور رسول کو حاضر اور ناظر جان کر یہ عہد کرتا ہوں, انہوں نے بدعہدی کی ہے. ان پر اللہ کا اور قرآن کا اور اللہ کے رسول کا, جو اللہ کے رسول نے فرمایا نا ان جیسوں کے لیے, جو احادیث مبارکہ موجود ہیں, کلام پاک میں جو موجود ہے, اللہ کے کلام میں موجود ہے, ان کے اوپر عذاب تو آئے گا ہی, کیونکہ یہ اللہ کا وعدہ ہے. اور آپ اور ہم سب دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے. اور کچھ کو تو آپ دیکھتے رہیں, نہ یہ بے غیرت کھانا کھا سکتے ہیں کہ ان کو گولیاں کھانی ہوتی ہیں. ان سے رزق, اللہ کا رزق بھی ہضم نہیں ہوتا ان بے غیرتوں سے نا, کیونکہ اللہ کا عذاب ہے یہ. نہ ان کو نیند آتی ہے تو نیند کی گولیاں کھاتے ہیں. کوئی جو ہے نہ آزادی سے چل سکتے ہیں, کوئی بیماری میں گھلا جا رہا ہے, نہ نگلا جاتا ہے نہ اگلا جاتا ہے. کوئی بیماری سے سالا پھٹا جا رہا ہے پھول پھول کے, کھانا کھا نہیں سکتا وہ, سو نہیں سکتا وہ. یہ سب اللہ کا عذاب ہے, اور ان پہ مزید آئے گا انشاءاللہ, ان سب پر آئے گا. تو جو یہ کہہ رہا ہے کہ جناب ہمارے یہ ہیں اور فلانے اور ڈماکے ہمارے باپ دادا بہت امیر کا, ان سب کے اٹھا کے دیکھ لیں. ان میں سے کوئی نہ نوکری کرتا ہے, نہ ان بے غیرتوں میں سے کسی نے کبھی نوکری کی ہے. تو تمہارے پاس یہ کہاں سے آ گئے کروڑوں روپے؟ اللہ تعالیٰ اگر کسی نیکی کا اجر 70 گنا دیتا ہے نا, تو پھر اسی حساب سے لیتا بھی ہے حساب. جب بے حساب دیتا ہے نیک لوگوں کو, تو پھر بے حساب لیتا بھی ہے. سہ نہیں پاؤ گے تم لوگ. الطاف بھائی کے چاہنے والوں, وفا پرستوں, یہ الطاف بھائی کا مشن, مقصد, عہد, نظریہ, آئیڈیالوجی, جد و جہد, قربانی, ساری ریوالو کرتی ہے شہداء, ان کے اہل خانہ, لاپتہ ساتھی ان کے اہل خانہ, اسیر ساتھی ان کے اہل خانہ. کہ الطاف بھائی نے کبھی سر نہیں جھکایا, اور جائز اور حق کے لیے ظالموں کے سامنے ہمیشہ آواز اٹھائی, سینہ سپر رہے ہیں الطاف بھائی. الطاف بھائی نے سرنڈر کبھی نہیں کیا اپنے اصولوں کے, کبھی سرنڈر نہیں کیا. اور الطاف بھائی کبھی اپنے اصولوں کا سودا نہیں کریں گے انشاءاللہ آئندہ بھی, کبھی بھی نہیں. 40 سال سے زائد ہو گیا. پوری اسٹیبلشمنٹ نے, فوج نے, ISI نے, مختلف حکومتوں نے, مختلف قوتوں نے تمام زور لگا لیا, مگر الطاف بھائی نے اصولوں کا سودا کبھی نہیں کیا. یہ ہے, الطاف بھائی نے بولا کہ یہ بات ہے تو یہ بات ہے, بریف کیس لے کے آگے لات مار دی. اور وہ جو لے کے آئے وہ خود گواہی دیتے ہیں, اور اس متعصب میڈیا کے سامنے گواہی دیتے ہیں. تو اس ویڈیو بریفنگ کے توسط سے ہم یہاں یہ مطالبات رکھنا چاہتے ہیں کہ الطاف بھائی کی تحریر, تصویر اور تقریر پر جو پابندی ہے غیر آئینی, غیر قانونی, اس کو فی الفور ہٹایا جائے. 9/0 پر تم نے جو غیر آئینی, غیر قانونی تالا لگایا اس کو ختم کیا جائے. اور آج اس ویڈیو بریفنگ جو ادارے اور افراد MKM کے کارکنان کو لاپتہ کرنے میں ملوث ہیں, ان کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے, ان کو سزا دی جائے. ان لاپتہ ساتھیوں کو بازیاب کرایا جائے جو ہمارے شہداء کی ماورا عدالت شہادت میں ملوث ہیں. ان مجرموں کو سزا دی جائے. جو ہمارے بے گناہ اسیر ساتھی ہیں ان کو فی الفور رہا کیا جائے. اور ہمیں MKM کو سیاسی اور فلاحی تنظیم جو سرگرمیاں ہیں اس کی مکمل ہمیں آزادی ہو. یہ آئین بھی کہتا ہے, پاکستان کا قانون بھی کہتا ہے,
اور دنیا کے تمام آئین اور قوانین اور بین الاقوامی ادارے اور جو ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشنز ہیں وہ بھی یہ بات کہتے ہیں. تو یہ تم زیادہ عرصے ظلم نہیں کر سکتے. تم بلا کے جبر کرو, ظلم کرو, دباؤ ڈالو, اس طرح نہیں ہوتا. کفر پہ تو چلا سکتے ہو حکومت, ظلم کے ذریعے نہیں چلا سکتے. جو KKF کے جو ہماری فلاحی سرگرمیاں رفائی, یہ تم نے جو تالے لگا کس بات کے؟ وہ تمہارے بدماش سارے گھومتے جو انٹرنیشنل اداروں کو اور ممالک کو, جو لوگ وانٹیڈ ہیں وہ تمہارے آزاد گھوم رہے ہیں. وہ تمام سیاسی اور مذہبی جماعتیں جن کے اوپر بین الاقوامی طور پر پابندی ہے اور وانٹیڈ ہیں, وہ آزاد گھوم رہے ہیں. اور پابندی جو ہے تم نے الطاف بھائی پر اور MKM پر لگائی ہوئی ہے, غیر آئینی, غیر قانونی, اور KKF کے حوالے سے غیر اسلامی اور غیر شرعی. تو یہ ظلم بند کر دو اور ظلم ختم کرو یہ فی الفور, کیونکہ ظلم کی جو ہے نہ وہ عمر ہوتی ہے نہ زیادہ عرصے وہ چل سکتا ہے. یہ اللہ کا بنایا ہوا قانون ہے, اور جو قانون جو چلتا ہے وہ صرف اللہ کا بنایا ہوا قانون چلتا ہے. نظام قدرت ہے, وہ قدرت اپنے نظام کے تحت چلتی ہے. تم یہ پروپیگنڈا, یہ بدماشیاں, یہ ظلم چاہے لاکھ کر لو, الطاف بھائی حق ہیں اور الطاف بھائی سچ ہیں, اور حق کا اور سچ کا ہی بول بالا ہوتا ہے. چاہے تم کتنے ہی ظلم کر لو, کہ ظلم کی بات ہی کیا, ظلم کی اوقات ہی کیا. ظلم بس ظلم ہے آغاز سے انجام تلک. خون پھر خون ہے, 100 شکل بدل سکتا ہے. ایسی شکلیں کہ مٹاؤ تو مٹائے نہ بنے, ایسے شعلے کے بجھاؤ تو بجھائے نہ بنے, ایسے نعرے کے دباؤ تو دبائے نہ بنے. جی الطاف حسین بھائی, جی مہاجر, صدا جی. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. یوں تو دنیا میں رہبر بہت, اس کے جیسا کوئی بھی نہیں. اپنے رہبر پہ رکھنا یقین, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں, تم نہ بھٹکو گے رستہ کہیں. قوم کو ایک جا متحد کر دیا, جس نے بکھری ہوئی قوم کو ایک جا متحد کر دیا. زندگی جن کی دشوار تھی, ان کو جینے کا ڈھنگ دے دیا. قافلے حق کے رکتے نہیں, چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے حق کے رکتے نہیں, چلتے رہنا میرے ہم نشین. قافلے
वक्त रुकते नहीं, चलते रहना मेरे हम नहीं, अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। ज़मीनी जो है फासले जल्दी ही अब सिमट जाएंगे, ये ज़मीनी जो है फासले जल्दी ही अब सिमट जाएंगे, आए अल्ताफ खुशियाँ लिए शान से जब वतन आएंगे, जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन, जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन, जगमगाएगी हर एक जमीन, एक दिन होगी फतह मुबीन, अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। पाएगा बादल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन, न पाएगा बादल कहीं, मुत्तहिद है मकानों मकीन, फिक्रे अल्ताफ जाना फरीद और खुदा पर है अपना यकीन, कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जाफरी, कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवा जिसकी जाफरी, कौम की जुर्रतों का अमीन, हर नवाजिश की जाफरी, अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं। यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं, यूं तो दुनिया में रहबर बहुत, उसके जैसा कोई भी नहीं, अपने रहबर पे रखना यकीन, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं, तुम न भटकोगे रास्ता कहीं।